बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले बात करना चाहेंगे वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह और वज़ीर तवानाई इम्तियाज़ अली शेख की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ, जिसमें बल्दियाती इदारों और के इलेक्ट्रिक के माबैन जारी जो तनाज़ा है उसको हल करने के लिए ये इजलास बुलाया गया था। यहाँ आपको ये बताते चलें कि इजलास में के इलेक्ट्रिक के CEO मोनिस अलवी और सेक्रेटरी बल्दियात रोशन अली शेख भी इस इजलास में शरीक थे। इसके अलावा जो DMCs हैं उनके चेयरमैन यानी डिस्ट्रिक्ट DMC ईस्ट से मोहिद अनवर, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से DMC सेंट्रल से रेहान हाशमी, डिस्ट्रिक्ट DMC कोरंगी से सैयद नैयर रज़ा और दीगर बल्दियाती नुमाइंदे जो हैं वो इसमें इस इजलास में शरीक थे। और कोशिश ये की गई कि किसी न किसी तरह बल्दियाती इदारों और के इलेक्ट्रिक के साथ मिलकर इस मसले का हल निकाला जा सके। बल्दियाती इदारों का ये कहना है कि कराची में जो PMTs नस्ब की हुई हैं या जो पोल्स मौजूद हैं वो दरअसल KMC की ज़मीन पे हैं, यानी बल्दियाती इदारों की ज़मीन पे ये पोल मौजूद हैं। और के इलेक्ट्रिक जब इनसे यानी इन बल्दियाती इदारों से अपने बिल का तकाज़ा करता है तो पहले बल्दियाती इदारों की जानिब से ये बात की जाती है कि जो पोल्स के हवाले से किराया या जो उसके वाजिबात ड्यू हैं पहले उनकी बात की जाए और उसके बाद के इलेक्ट्रिक के बिल्स की बात की जाए। इस इजलास में ख़ास तौर पे ये कहा गया कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की हिदायत पे ये कहा गया है कि जिसका जायज़ हक़ है वो उसको दिलवाया जाए, यानी अगर बल्दियाती इदारों का हक़ जायज़ है तो उन्हें दिलवाया जाए, अगर के इलेक्ट्रिक अपने वाजिबात में जायज़ है तो वो वाजिबात अदा किए जाएँ। या ये फैसला भी किया गया कि जो करंट बिल्स हैं उनकी अदायगी फ़ौरी तौर पे शुरू की जाए और जो साबका बकायाजात हैं उनके हवाले से कोई ना कोई हल निकाला जाए। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि जो एक अंदरूनी स्टोरी है वो ये है कि DMC सेंट्रल के चेयरमैन रेहान हाशमी ने काफ़ी तनकीद की के इलेक्ट्रिक पे और उनका कहना ये था कि अवाम बिल देते हैं लेकिन फिर भी लोड शेडिंग की जाती है और इस लोड शेडिंग के नाम पर और ख़ास तौर पे महंगी बिजली जो है वो आवाम को सेल की जाती है। इस हवाले से नैयर रज़ा सैयद नैयर रज़ा जो कि DMC कोरंगी के चेयरमैन हैं उन्होंने भी रेहान हाशमी की तायीद की। बहरहाल नाज़रीन, यहाँ हम बात करना चाहेंगे, हमारे साथ हेड ऑफ़ कम्युनिकेशंस नूर अफशा मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ के इलेक्ट्रिक से है। और पहले हम ये जानते हैं कि के इलेक्ट्रिक का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है। अस्सलाम वालेकुम नूर अफशा, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। डॉक्टर इकबाल, कैसे हैं आप? अल्लाह का करम, मैं ठीक हूँ। नूर अफशा, बताइएगा कि ये जो एक तनाज़ा चल रहा है ख़ास तौर पे बल्दियाती इदारे DMCs, KMC और के इलेक्ट्रिक के दरमियान, तो इस वक्त क्या पोजीशन है? कुछ केसेस भी चल रहे हैं अदालत में लेकिन साथ साथ वाजिबात का तकाजा भी किया जा रहा है, आप क्या कहती हैं? दो चीजें मैं क्लियर करना चाहूंगी। सबसे पहले एक आपने बात की थी कि महंगी बिजली देखी जा रही है। ये एक बात वाज़ेह करने की जरूरत है कि बिजली की कीमत कराची में भी वही है जो पूरे पाकिस्तान में है, क्योंकि इसका जो टैरिफ होता है वो नेपरा सेट करता है। के इलेक्ट्रिक कस्टमर्स का टैरिफ बिजली का हरगिज नहीं सेट करता, ना इसमें किसी किस्म की रद्दोबदल कर सकता है। एक पार्ट ये था। दूसरा पार्ट था कि लोड शेडिंग की जा रही है। देखिए, लोड शेडिंग नेशनल पावर पॉलिसी 2013 के तहत उन एरियाज में सिर्फ की जाती है जहां बिजली चोरी होती है या बिजली इस्तेमाल की जाती है और इसकी अदायगी नहीं होती। तो ये नेशनल पावर पॉलिसी के तहत है जो अगेन पूरे मुल्क में फॉलो किया जा रहा है। अब बात रही जो एक आउटस्टैंडिंग अमाउंट है, तकरीबन 4 अरब रुपए 4 बिलियन रुपी का एक आउटस्टैंडिंग अमाउंट है जो तमाम DMCs के अगेंस्ट है। आज की मीटिंग के अंदर एक पेमेंट मैकेनिज्म डिवाइस करने की बात हुई है ताकि ये आउटस्टैंडिंग अमाउंट अदा किया जाए। हमारी पूरी की पूरी कोशिश है कि ये अमाउंट हम पूरा फैसिलिटेट करें इसकी अदायगी के लिए। ये रिकनसाइल्ड अमाउंट है, यही के दोनों इदारों की बुक्स के अंदर ये अमाउंट एग्जिस्ट करता है। और बात रही कि कोर्ट में जो प्रोसेसेस हैं, ऑब्वियसली जब तक कोर्ट या अदालत उनके ऊपर कोई फैसला नहीं देगी तो आगे नहीं बढ़ा जा सकता। नूर अफशा, यहाँ ये बात जानना चाहूँगा कि बहुत से ऐसे वाजिबात हैं जो के इलेक्ट्रिक पर भी निकलते हैं, जैसे अगर बात की जाए पाकिस्तान टेलीविज़न की लाइसेंस फ़ी की, वो वाजिबात भी के इलेक्ट्रिक के ऊपर हैं। हालांकि के इलेक्ट्रिक ने मुतअद्दिद दफ़ा जो है ना वो
پاکستان ٹیلی ویژن کی بجلی منقطع کرنے کا نوٹس بھی دیا ہے. یعنی کے الیکٹرک کے جو واجبات ہیں وہ تو ادا کیے جاتے ہیں, لیکن جو کے الیکٹرک کے ذمہ واجبات آتے ہیں وہ بھی کیا باقاعدگی سے ادا کیے جاتے ہیں؟ جس طرح یہ لائسنس فی کا معاملہ ہے پاکستان ٹیلی ویژن کی, یہ بھی میرے خیال میں متنازع ہے اور اب تک فیصلہ نہیں ہو پایا کہ کے الیکٹرک کب یہ واجبات ادا کرنا چاہے گی. ساتھ ہی ساتھ پولز کے رینٹ کا جو مسئلہ ہے وہ بھی پینڈنگ ہے, یعنی ڈسپیوٹڈ ہے, اس پہ بھی کوئی واضح احکامات نہیں آئے. آپ کیا کہتی ہیں کہ کیا جو واجبات کے الیکٹرک کے ذمے ہیں وہ چیزیں تمام ڈسپیوٹڈ چل رہی ہیں, لیکن ساتھ میں کے الیکٹرک اپنی آؤٹ اسٹینڈنگز کی ریکوری کے لیے بہت پرامپٹ ایکشن کرتا ہے؟ ہم جہاں اپنی ریکوری کے لیے پرامپٹ ایکشن کرتے ہیں, وہاں اپنے جو ہمارے اوپر ڈیوز ہوتے ہیں ان کی بھی ادائیگی انشور کرتے ہیں. میں آپ کو تھوڑی سی وضاحت کرتی ہوں. آپ نے ایک بات کی پولز کے بارے میں. پورے پاکستان میں یہ اسٹینڈرڈ نہیں ہے کہ پولز کے رینٹل کیا جائے. کسی شہر میں اس کا رینٹل نہیں لیا جاتا. اس کیس میں اس وجہ سے یہ ابھی زیر عدالت ہے. ابھی تک عدالت نے فیصلہ نہیں کیا کہ پولز کا رینٹل چارج ہوگا, اسی لیے اس کی ادائیگی کرنا یا اس سے بات کرنا یا کوئی ڈیسیژن لینا قبل وقت ہے. ایک بات یہ ہوئی. دوسرا, سی وی لائسنس کی ڈیپرا ریگولیشن کے تحت کلیکٹ کیا جاتا ہے کہ الیکٹرک صرف نہیں کرتا, تمام ڈسٹریبیوشن کمپنیز کرتی ہیں, اور یہ ڈپازٹ ہوتا ہے گورنمنٹ کے ساتھ تاکہ یہ آگے کیا جائے. ہم صرف سلیکشن اتھارٹی اور یہ پیسہ آگے سبمٹ کروا دیتے ہیں. اگر ہم ایچ ایس ڈی سی کی بات کرتے ہیں تو ایچ ایس ڈی سی کے بھی پچھلے 6 سے 7 سال میں ہمیں تمام کرنٹ بلوں کی ادائیگیاں کی ہے, اور اگر دیکھا جائے تو یہ الیکٹرک کی جو رقم وصول کرنی ہے وہ 2 گنا زیادہ ہے جو ہم نے ادا کرنی ہے اس کے مقابلے میں. تو میں اسی بات سے قائم رہوں گی کہ ہاں, جہاں بہت کوشش کرتے ہیں کہ اپنی رقم وصول کریں, ہم اپنی رقم ادا بھی کر رہے ہوتے ہیں پر وقت. اچھا نور افشاں, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اجلاس میں جو فیصلہ ہوا ہے یا جو بات کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو کرنٹ ڈیوز ہیں کرنٹ منتھ کے وہاں سے ادائیگی شروع کی جائے, لیکن جو آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیوز ہیں اس کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا. تو کیا کے الیکٹرک اس بات پہ راضی ہے کہ جو کرنٹ ڈیوز ہیں اس کی ادائیگی شروع کر دی جائے اور آؤٹ اسٹینڈنگ کو فی الحال ابینس میں رکھ دیا جائے؟ یعنی اس وقت کولڈ اسٹوریج میں آؤٹ اسٹینڈنگ کا معاملہ رکھ دیا جائے, لیکن جو کرنٹ بلز ہیں ان کی ادائیگی شروع ہو جائے. دیکھیں, کرنٹ بل کی ادائیگی تو آبویسلی ساتھ ساتھ رہنی ہے. جیسے بجلی استعمال ہوتی ہے تو اس کی ادائیگی بھی ہوگی. ہماری ریکویسٹ یہ تھی کہ جو اماؤنٹ سم سائز ہے آؤٹ اسٹینڈنگ میں ان کی بھی پیمنٹ ساتھ کے ساتھ شروع ہو, کیونکہ آبویسلی وہ ڈیو ہے, اور یہی پیسہ وہ ہے جو انویسٹمنٹ اس سے ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں بجلی کے انفراسٹرکچر میں تاکہ ہم بہتری لا سکیں. تو نہیں, میرا پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا کہ الیکٹرک اس بات پہ راضی ہے کہ فی الحال جو ہے وہ جو کرنٹ ڈیوز یعنی کرنٹ منتھ کے جو ڈیوز ہیں ان سے ادائیگی شروع کر دی جائے, اور بعد میں یہ جو آؤٹ اسٹینڈنگ اماؤنٹ ہے یہ معاملہ پھر بعد میں طے کیا جائے کہ اس کا کیا فیصلہ ہوگا؟ کیا اس بات سے ایگری کر رہے ہیں کہ آپ کرنٹ بلز کی ادائیگی جو ہے وہ ایکسیپٹ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ دیکھیں, آج کی ڈسکشن میں ہم نے سامنے یہی رکھا ہے کہ ایک بلنگ میکینزم اگری ہونے کی ضرورت ہے تاکہ بوتھ پارٹیز دین اسٹک ٹو دیٹ بلنگ میکینزم, دونوں اس کو اکنالج کریں اور پھر اسے کیری فارورڈ کریں. ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ بوتھ پارٹیز کم ٹو دا ٹیبل اور اگری کریں. اماؤنٹ ریکنسائلڈ ہیں, ہماری بکس میں بھی وہی اماؤنٹ ہے جو کہ دوسرے اداروں کی کتابوں میں ہے, اس کی پیمنٹ کا اب پروسیس ڈیسائیڈ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو بجلی کا شارٹ فال آتا ہے اس کے حوالے سے کے الیکٹرک کی کیا پلاننگ ہے؟ یعنی 900 میگا واٹ کا جو RLNG پاور پلانٹ لگایا جا رہا ہے اس کی کیا تفصیلات ہیں, اور پاور کی جو جنریشن ہے اس کو بڑھانے کے لیے کے الیکٹرک کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں تاکہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا جا سکے؟ بالکل, ہم نے آپ نے بالکل صحیح بتایا. ایک 900 میگا واٹ کے پلانٹ کا کنسٹرکشن کا پروسیس شروع ہو جائے گا انشاءاللہ دسمبر میں. ہم نے کانٹریکٹ آلریڈی ایلوکیٹ کر دیا ہے سیمنز اور ہاربن انرجی کو. یہ پلانٹ انشاءاللہ 2021 میں
गर्म मौसम से पहले ऑनलाइन आ जाएगा और इसकी पैदावारी सलाहियत ऑब्वियसली इंश्योर करेगी कि हम जो बिजली की बढ़ती हुई डिमांड है उसको पूरा कर सकें, जिससे बिजली की सप्लाई और डिमांड का जो शॉर्टफॉल या डिफरेंस है उसको हम पूरा कर सकें, और ऑब्वियसली इंडस्ट्रीज की जो ग्रोइंग रिक्वायरमेंट है वो भी हम पूरा कर सकें। इस प्लांट से पहले हमने नेशनल ग्रिड से कई बार रिक्वेस्ट की कि हमें एडिशनल सप्लाई की जाए। उन्होंने यही कहा है कि एट दिस पॉइंट इन टाइम जो अभी एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उससे सप्लाई नहीं बढ़ाई जा सकती, जिसकी वजह से ये प्लांट कराची के लिए इनका हाई जरूरी है, क्रिटिकल है। मुझे बताइएगा कि कैनप 2 और 3 से भी 500 मेगावाट बिजली लेने की दरख्वास्त की गई है, उस पर कोई मजीद आगे बातचीत हुई है कि के इलेक्ट्रिक को ये 500 मेगावाट बिजली फराहम की जाएगी वफाकी हुकूमत की जानिब से या नहीं की जाएगी? बिल्कुल, हमने दरख्वास्त की है कि हमें 500 मेगावाट की सप्लाई दी जाए K2, K3, कैनप 2 और कैनप 3 के प्लांट से। अभी ये अंडर डिस्कशन है तमाम स्टेकहोल्डर्स के साथ। जैसे ही इसके ऊपर एग्रीमेंट आएगी तो जो इंटरकनेक्शन का इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड है उसके अंदर हम जरूर इन्वेस्ट करने को राजी हैं। नूर अफशान, एक लास्ट क्वेश्चन आपसे ये करना चाहूँगा कि ये जो आपने 900 मेगावाट के RLNG प्लांट का तस्करा किया है, इसका ऐलान तो 2017 में हो गया था, इस वक्त हम 2019 के भी आखिर में खड़े हैं, तो अब ये कहा जा रहा है कि 2021 के मौसम गर्मा तक इससे शायद बिजली हासिल की जा सके। ये भी अभी कहा जा रहा है क्योंकि इस प्रोजेक्ट की जो इफ्तिताह है वो अगले महीने किया जाएगा, तो इसमें ताख़ीर की क्या वजह हुई? 2017 से लेके 2019 2-2.5 साल का ये अरसा जिसमें ये प्लांट इसका जो तामीराती काम है वो शुरू नहीं किया जा सका, क्या वजह थी? देखिए, के इलेक्ट्रिक का एक मल्टी ईयर टैरिफ था जो पेंडिंग था फॉर अ डिसीजन। वो टैरिफ क्योंकि उसका डिसीजन डिले हुआ, 2016 का वो टैरिफ था, वो मई 2019 में फाइनलाइज हुआ और नोटिफाइड हुआ। उसकी वजह से क्योंकि वो टैरिफ नहीं फाइनलाइज था इदारे का, इसकी वजह से इस इन्वेस्टमेंट में भी डिले आया, क्योंकि जब तक टैरिफ नहीं डिसाइड होता तब तक इन्वेस्टमेंट फाइनलाइज नहीं हो सकती। अच्छा, बस ये भी बता दीजिएगा कि क्या अब मजीद बिजली के नरखों में इजाफे का इम्कान है या मौसम गर्मा तक यानी नेक्स्ट सीजन तक ये जो बिजली के नर्ख हैं ये यही रहेंगे? देखिए, एक बात डॉक्टर इकबाल मैंने शुरू में कही थी, वो ये है कि कोई बिजली का इदारा, अब वो लेस्को हो या वो पेस्को हो या वो के इलेक्ट्रिक हो, बिजली के नरखों या टैरिफ या स्लैब के अंदर किसी किस्म की रद्द बदल नहीं कर सकता। ये डिस्क्रेशन सिर्फ नेपरा का है जो टैरिफ डिसाइड करता है। एट दिस पॉइंट इन टाइम जो टैरिफ उन्होंने डिसाइड किया हुआ है वो तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के ऊपर एप्लीकेबल है। के इलेक्ट्रिक भी उसी टैरिफ को फॉलो कर रहा है। जो भी इंक्रीज या डिक्रीज होगा वो उन्हीं के एंड से डिसाइड होगा और अनाउंस होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। नूर अफशान, हेड ऑफ कम्युनिकेशंस के इलेक्ट्रिक हमारे साथ मौजूद थी। और अब नाज़रीन यहाँ हम एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हम बात कर रहे हैं कि इलेक्ट्रिक के हवाले से एक अहम इजलास हुआ जिसकी सदारत वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह और वज़ीर तवानाई इम्तियाज़ शेख ने की। और इस इजलास में कुछ ख़ास फैसले किए गए, लेकिन इसके अंदर की कहानी कुछ और है। यानी कि इलेक्ट्रिक जो कि महकमा तवानाई के ज़रिए कटौती कराना चाहता है उन वाजिबात की जो DMCs पर ड्यू हैं, और इस पे जो है तमाम DMC चेयरमैन जो हैं वो काफ़ी बरहम भी हुए और उनका ये कहना था कि इलेक्ट्रिक की जानिब से जो है ये महंगी बिजली बेची जाती है, कि इलेक्ट्रिक हमारे पोल्स का किराया नहीं देती। तो इन तमाम हवालों से काफ़ी तल्ख कलामी भी हुई, जिसमें CEO के इलेक्ट्रिक मुनिस अलवी और
چیئرمین ڈسٹرکٹ کورنگی نیر رضا کے درمیان بھی کافی تلخ کلامی ہوئی. اس کے علاوہ ریحان ہاشمی کی جانب سے کافی جو ہے اسٹیٹمنٹ دیا گیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ڈی ایم سی ویسٹ کے چیئرمین اظہار خان صاحب موجود ہیں، جن سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اس اجلاس میں آخر کیا ہوا، کیا طے پایا اور اب فائنل کیا لائحہ عمل اختیار کیا جائے گا. جی السلام علیکم اظہار خان صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اظہار بھائی، کیا یہ جو اجلاس ہوا ہے انرجی کا، خاص طور پہ وزیر توانائی اور وزیر بلدیات کی زیر صدارت، تو سر کیا طے پایا ہے؟ اب کیا کیا جائے گا؟ کیا کرنٹ ڈیوز ادا کیے جائیں گے کہ الیکٹرک کے ڈی ایم سیز کی جانب سے؟ اصل میں یہ ڈیوز بہت سارے ہمارے پر بھی چڑھ گئے تھے. روڈز کے حوالے سے جو فٹ پاتھ ہے جہاں پہ ان کی پی ایم ٹیز لگی ہوئی ہے اور پولز لگے ہوئے ہیں، ان کے بھی بلز ہم نے بنا کے بھیجا تھا. اچھا، وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہر ڈسٹرکٹ پہ کروڑوں روپے ہے، تو اس سے زیادہ ہمارے ہیں. تو چونکہ یہ ایک پرائیویٹ ارادہ ہے اور اس کو چاہیے کہ وہ پیسے ہمیں دیں، تو اس پہ دونوں منسٹرز بیٹھے تھے لوکل گورنمنٹ کے اور پاور کے، امتیاز صاحب. تو اس میں یہ ہوا ہے کہ کچھ چیز طے نہیں پائی اس وقت، اور کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں ہماری طرف سے 6 ڈسٹرکٹ کے جو 7 ڈسٹرکٹ ہیں کراچی کے. اس میں یہ ہے کہ نیر بھائی اور اپنا سینٹرل کے جو چیئرمین ہے ریحان ہاشمی صاحب، یہ ہماری طرف سے نمائندگی کریں گے. اور ظاہر چیزیں طے ہوتی ہیں بیٹھ کے، اس طرح جذبات سے نہیں ہوتی جس طرح مونس صاحب بڑے جذباتی ہو رہے تھے. بیر کیف یہ طے پایا ہے، منسٹر صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ ٹیم بنا دیتے ہیں، طے کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہوگا وہ اچھا سر، کے الیکٹرک کی جانب سے کیا انرجی ڈپارٹمنٹ کے تھرو جو ہے اس کے ذریعے سے، انرجی ڈپارٹمنٹ کے ذریعے سے کوئی کٹوتیاں کی گئی ہیں جس پہ ڈی ایم سی چیئرمین جو ہے وہ کافی برہم ہوئے؟ یہ ذرا بتا دیجیے گا سر. جی نہیں، کٹوتیاں کی نہیں ہے انہوں نے ابھی، اور وہ اس پہ بضد تھے کہ ہماری ڈیوز ہیں، ہماری پیمنٹ کروائیں، جس طرح اس سے پہلے انہوں نے کیا تھا. کے ایم سی کی بلڈنگ کی لائٹ کاٹ دی تھی، تو وہ بضد یہ تھا کہ ہم بھی ڈی ایم سی کی لائٹ جو ہے وہ کاٹ دیں گے اگر ہماری ڈیوز پے نہیں ہو. تو اس میں ایک میڈیٹر کا سی ایم سے ان کی میٹنگ ہوئی تھی، سیم صاحب نے پھر یہ میٹنگ ہمارے ساتھ کروائی ہے، اور ظاہر ہم بیٹھیں گے اور بیٹھ کے اس کو طے کر لیں گے. جو ہمارے پر ہوگا ہم دیں گے، ان پر ہوگا تو وہ پھر ہمیں دیں گے. اچھا، یہ بھی بتائیے گا اظہار بھائی کہ یہ جو میٹر ہے پولس پہ جو آپ لوگوں نے رینٹ کے بلز جو دیے، اس پہ تو کے الیکٹرک اب کورٹ میں موجود ہے. یعنی جو چیز سب جوڈس جو میٹر ہو جاتا ہے اس کو ظاہر سی بات ہے نہ تو آپ فورس کر کے لے سکتے ہیں نہ اس پہ کوئی ڈیمانڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی ایسا میٹر جو کہ عدالت میں مطلب زیر بحث ہو، اس پہ پھر فریقین آپس میں کوئی مزید کمیونیکیشن نہیں کر سکتے. تو یہ جو کے الیکٹرک کی جانب سے جو واجبات کے آپ کو نوٹسز دیے جا رہے ہیں، تو کیا اس کے اگینسٹ میں آپ لوگ کوئی کمبائنڈ اسٹریٹجی بنا رہے ہیں کہ آپ بھی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں اور ان دونوں کیسز کو کلب کر کے ایک ساتھ ہی چلایا جائے؟ دیکھیں، یہ ہمارا رائٹ ہے. ہمارے فٹ پاتھ جو ہے جسے پولس لگے ہوئے ہیں، اور یہ آج سے نہیں، جب ڈی ایم سی جب ٹاؤن سے اس وقت بھی جب کے سی ہوا کرتی تھی وہ بھی پے کرتی تھی. تو یہ چونکہ پرائیویٹ ادارہ ہے، یہ انہوں نے ہمارے جو ایمنیٹی پلاٹس ہیں وہاں پہ اپنی ریسٹرکشن بنائے ہوئے ہیں. ظاہر اس کا تو باقاعدہ رینٹ ہونا چاہیے، ساری چیزیں طے ہونی چاہیے. تو اسی پہ یہ میٹنگ ہو رہی تھی، اور اس کو انشاءاللہ اظہار بھائی یہ بھی بتائیے گا کہ ڈی ایم سیز کے ساتھ ساتھ اب جیسے کینٹونمنٹ بورڈ ہے، ڈی ایچ اے ہے، یہ جو ہمارے شاید رابطہ لائن پر ہیں اظہار بھائی؟ جی میں ہوں. جی مجھے بتائیے گا کہ ڈی ایم سیز کے ساتھ جو ڈی ایچ اے ہے یا کینٹونمنٹ بورڈ ہے، کیا ان کی ادائیگی کی جاتی ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے؟ ان کی زمین پہ بھی تو پی ایم ٹیز موجود ہیں، گریڈز موجود ہیں، ہم پاور ہاؤس کی بات کرتے ہیں، کراچی کے علاقے ڈیفنس میں موجود ہے، ہیوی لائن وہاں سے ٹرانسفر ہو کے شہر تک پہنچتی ہے. تو کیا وہاں پہ بھی ڈیوز کی ادائیگی کی جاتی ہے یا نہیں کی جاتی، یا وہ بھی آپ کے ساتھ کورٹ میں موجود ہیں؟ نہیں، ابھی تو آج کی جو میٹنگ جو یہ پہلی دفعہ یہ انیشیٹو لیا ہے سی ایم صاحب نے، اور آن بورڈ لیا ہمیں بھی، اور ہمارے ساتھ میٹنگ کرائی ہے.
اس وقت یہ جو ڈفرینٹ باڈیز جو تھی جیسا کلفٹن ہے یا کنٹونمنٹ بورڈ ہے، یہ لوگ موجود تھے نہیں. آیا ان کی میٹنگ ہو گئی ہے یا نہیں ہوئی، اس کا مجھے بالکل علم نہیں ہے. سر ایک لاسٹ کوشچن آپ سے یہ بھی کرنا چاہوں گا کہ یہ جو پولس یا اس کا رینٹ جو کلیم کیا جا رہا ہے، یہ آیا کے ایم سی کے انڈر میں آتا ہے یا ڈی ایم سیز اس کا رینٹ وصول کرنے کی مجاز ہیں؟ کیونکہ سر فٹ پاتھ وغیرہ یہ چیزیں تو کہی جاتی ہیں کہ یہ کے ایم سی کی ملکیت ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کراچی میونسپل کارپوریشن کو سینٹرلی چیزیں جاتی ہیں. تو کیا اس میں الگ الگ ڈی ایم سیز اپنے بل کریں گی اپنے پولس کے لحاظ سے، یا پھر کے ایم سی کی جانب سے بل جائے گا کے الیکٹرک کو؟ جو کے ایم سیز کی جگہ ہیں، جو فٹ پاتھ ہیں، جو بڑی بڑی روڈس ہیں، جو شارع جیسے شارع نورجہاں ہے، تو اس قسم کے تو وہ تو ظاہر ہے وہ کے ایم سی اس کو اون کرتا ہے. باقی جو انٹرنل ہمارے جو بڑی اسٹریٹس ہے جیسے اورنگی میں ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، تو وہاں ظاہر ہے وہ ڈی ایم سیز اس کو وہ مینٹین بھی کرتی ہے، مینٹیننس کرتی ہے، وہااں پہ لائٹس کو بھی لک آفٹر کرتی ہے، ساری چیزیں کرتی ہے. تو سر ڈی ایم سی ویسٹ کی اگر بات کی جائے تو آپ نے تقریباً کوئی کتنا بل کے الیکٹرک کو دیا ہے جو کہ کے الیکٹرک پابند ہے آپ کے پولز کے رینٹ پے کرنے کا، یا ایک پول پہ تقریباً کتنا رینٹ چارج کیا جاتا ہے، یا پی ایم ٹی پہ کیا طریقہ کار ہے؟ سر عوام بھی تو جاننا چاہتے ہیں نا کہ یہ دیکھیں اس وقت جو ابھی ہمارے پاس انہوں نے ہمیں بھیجا ہے، اچھا کرنٹ بل تو ہم پے کرتے ہیں، وہ کٹ جاتا ہے ہمارے اوزیٹیز، لیکن جو انہوں نے ہمیں بھیجا ہے وہ 30 کروڑ کے بقایا جات ہے. لیکن ہم نے جو اپنا اسٹیمیٹ بنایا، اپنی ساری چیزیں کی ہیں، پولز ہے، پی ایم کیز ہے اور دیگر چیزیں ہیں، وہ تقریباً 50 کروڑ بنتے ہیں. میری ڈسٹرکٹ ویسٹ کی بات کر رہا ہوں، اور یہ جوائنٹ سروے ہوا ہے، یہ نہیں کہ ان کے لوگ بھی اس میں موجود تھے سارے چیزیں. اچھا، تو تقریباً کتنا کرایہ چارج کیا جاتا ہے ایک پول کا یا پی ایم ٹی کا، یا کس حساب سے کیا ٹیرف بنایا گیا ہے سر؟ کوئی دیکھیے جو پول ہے وہ ہے تقریباً 1 روپے پر پول ہم نے اس پہ ڈالا ہوا پر منتھ. جی جی. اچھا ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ. اظہار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈی ایم سی ویسٹ کے چیئرمین. ان کا یہ کہنا تھا کہ تقریباً کوئی 50 کروڑ روپے کا بل ہے جو ڈی ایم سیز کی جانب سے کیا گیا، اور کرایہ بھی بڑے ارزاں نرخوں پہ کیا گیا، یعنی 1 روپے پر پول کے حساب سے یہ کرایہ چارج کیا جا رہا ہے. اور مطلب جہاں کے ایم سی یعنی کے الیکٹرک کا بل جہاں 20 کروڑ روپے ہے، وہیں ان بلدیاتی اداروں کا جو بل ہے جو کے الیکٹرک کو کیا گیا وہ 50 کروڑ روپے ہے. بہرحال عدالت میں یہ کیس موجود ہے اور عدالت اس پہ فیصلہ کرے گی کہ آیا یہ مجاز ہیں ڈی ایم سیز یہ کرایہ وصول کرنے کے یا نہیں. بہرحال ناظرین یہاں پہ ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. ویلکم بیک. ایک تو پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے کے ایم سی کے ملازمین کے حوالے سے جنہوں نے تنخواہوں میں اضافہ نہ کیے جانے پر بلدیہ عظمیٰ کراچی کے باہر جو ہے یعنی دفتر کے باہر کچرے کا ڈھیر لگا دیا. تمام جو ملازمین ہیں وہ احتجاج کرتے رہے اور اس عمارت کے مرکزی دروازے پر جو ہے وہ کچرے کا ڈھیر لگا دیا گیا. یہاں آپ کو یہ بتاتے جائیں کہ ملازمین احتجاجی ملازمین کا یہ کہنا تھا کہ اب یہ بات برداشت نہیں کی جائے گی کہ تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا جا رہا ہے، اور کے ایم سی کے ملازمین کے صبر کا پیمانہ جو ہے وہ ایک بار پھر لبریز ہو گیا ہے. کچرا اٹھانے والے خود ہی کچرا پھیلانے لگے ہیں، اور اب جب تک کہ تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا جاتا اس وقت تک ملازمین جو ہیں وہ کے ایم سی کے خلاف سراپا احتجاج رہیں گے، یعنی یہ احتجاج جاری رہے گا. مظاہرین نے کے ایم سی بلڈنگ کے باہر کچرے کے انبار لگا کر مرکزی گیٹ بھی جو ہے نا وہ بلاک کر دیے، اور جو مین روڈ ہے اسے بھی بلاک کر دیا گیا. یعنی اب اس حوالے سے دیکھنا یہ ہے کہ آیا کوئی مذاکرات ہوئے ہیں یا کوئی تنخواہوں میں اضافے کی بات کی گئی. اسی حوالے سے ہم گفتگو کرنا چاہیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی میونسپل کارپوریشن کے میونسپل کمشنر اور کے ڈی اے کے نئے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب، آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ جی بالکل سن سکتا ہوں آپ کی آواز. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارکباد دینا چاہیں گے. آج آپ کو ایک اور اضافی چارج دیا گیا ہے ڈی جی کے ڈی اے کا، اور دعا کرتے ہیں کہ آپ مطلب بہت ہی بھرپور طریقے سے اپنا کردار ادا کریں اور کے ڈی اے کے جو
मसाइल हैं या जो मामलात हैं उसको बेहतर तरीके से हल करें? चैलेंज है इंशाल्लाह। मेरी पूरी कोशिश होगी कि अपनी पूरी तवानाई के साथ, पूरी सलाहियत के साथ और पूरी नेक नियति के साथ मैं इदारे तरक्यात कराची को बेहतर करने की कोशिश करूं और जो उसकी खोई हुई साख है उसको बेहतर करूं और उसमें जो जो इश्यूज हैं उसको सॉल्व करें, वहाँ के जो आपके प्रॉब्लम्स हैं उसको बेहतर तरीके से करें और उसको बहुत अच्छी तरीके से प्रेजेंट करें हम पूरे कराची में और पूरे पाकिस्तान में। डॉक्टर साहब ये भी बताइएगा, हम केएमसी के मैटर पे भी आएंगे, लेकिन ख़ास तौर पे अगर केडीए के हवाले से बात की जाए तो सर एक ऐसा इदारा है जहां कब्ज़ा माफिया भी सरगर्म रहती है, जहां पे प्लॉट्स के हवाले से, चाइना कटिंग के हवाले से काफ़ी तनकीद का भी निशाना बनता रहा है, बल्कि डीजीज को भी तनकीद का निशाना बनाया गया है। तो सर क्या समझते हैं, बहुत मुश्किल टास्क नहीं है? आपके पास ऑलरेडी म्यूनसिपल कमिश्नर का भी चार्ज है और माशाल्लाह आप अच्छी तरीके से अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं, उसके बाद ये भी एक बड़ा चार्ज है। सर क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, आपने वजह फरमाया। इस तरह की जो शिकायतें वो सुनने में आती हैं, पढ़ने में आती हैं, देखने में आती हैं, तो बिल्कुल कोशिश यही होगी कि ये जो लैंड है इसके हम कस्टोडियन हैं, ये अल्लाह की तरफ से हमारे पास अमानतन लोगों की ज़मीन है और उसको बेहतर तरीके से मैनेज करना, उसको बेहतर तरीके से उसका नज़्म और नस्क संभालना, ये हमारी जिम्मेदारी में शामिल है कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी के। तो हमारी पूरी कोशिश होगी और मुझे यकीन है कि बेहतर मनसूबाबंदी और मजबूत मनसूबाबंदी से, अच्छी मैनेजमेंट के थ्रू और गुड गवर्नेंस और प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ पॉलिसीज के तहत हम ये तमाम चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। और जो तो शिकायत हैं मुख्तलिफ जो अपने जो उनके ट्रांसफ़र कराते हैं, दूसरी चीज़ें कराते हैं, तो उसको भी बेहतर मैनेजमेंट के थ्रू हम कोशिश करेंगे। जो कब्ज़ा माफिया की जो बात की उसको बिल्कुल आहनी हाथों से निपटा जाएगा। इस तरीके से आपने देखा कि बल्दिया उज़्मा कराची में जो इंक्रोचमेंट थी, दूसरी चीज़ें थी, वो हमने बहुत कोशिशें, बहुत मेहनत के बाद तो उसको बेहतर की। तो इंशाल्लाह कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी में भी इसी तरीके से मेहनत की जाएगी, उसका बाकायदा प्लान किया जाएगा, उसको और इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो जितने भी इदारे हैं जो ये काम करते हैं उनको फाल किया जाएगा और उनको प्रॉपर सपोर्ट भी किया जाएगा, गाइड भी किया जाएगा और उनको अकाउंटेबल भी किया जाएगा उनकी जिम्मेदारियों के तहत। उसके अलावा जो लैंड जो जिस तरीके से कोई कब्जा करता है उसमें किसी भी, तो उसमें हम जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनसे प्रॉपर कोऑर्डिनेशन करेंगे और उसमें जिस हद तक हमें जाना हुआ लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी में हम की मदद हासिल करने के लिए हम जाएंगे और लोगों की जो हार्ड अर्न मनी से कमाया हुआ पैसा होता है, उनकी जमीन होती है, उनका घर होता है, उनको हम महफूज बनाएंगे। इंशाल्लाह हमारी कोशिश यही होगी कि ये तमाम चीज़ों को अच्छी बेहतर इंतजामिया के थ्रू बेहतर किया जा सके। जो अफसरान हैं उनका एतमाद बहाल हो, उनको ट्रस्ट हो लीडरशिप पे, लोगों को एतमाद हो, तमाम चीज़ें, हर चीज़ का टाइम लाइन होना चाहिए। लोग कोई भी काम करते हैं फिर उसमें एक लंबा टाइम गुजरता है, जिससे एक बात एतमादी और डिस्ट्रस्ट पैदा होता है गवर्नमेंट के काम में। लोग फिर उसको शक की निगाह से देखते हैं और समझते हैं कि शायद इसको करने के दूसरे तरीके मौजूद हैं और वो हो भी जाते हैं। तो इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि इस किस्म का जो डिस्ट्रस्ट है लोगों का वो ना हो। एक टाइम लाइन जो है जो मुतय्यन की जाती है किसी भी काम को करने के लिए, किसी भी कागज को निपटाने के लिए कि वो नेक्स्ट स्टेज पे जाए, वो तमाम चीजें हम करेंगे। इसके जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं उसको फाल किया जाएगा और जिसका जो काम है वो अपने ही दायरे में सिर्फ रहकर वो काम कर सकता है और उससे ही वो अकाउंटेबल होगा उन तमाम चीज़ों का। मेरी पूरी कोशिश होगी इंशाल्लाह मैं इसमें मेहनत करके इसको बेहतर अपने पाँव पे खड़ा कर सकूं और एक अच्छा इदारा जैसे ये पहले था
وہ بنا سکوں. سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ خاص طور پہ جو مطلب انٹر ڈپارٹمنٹل تعاون ہوتا ہے، خاص طور پہ جب ہم بات کرتے ہیں ڈی ایم سیز کی، کے ایم سی کی، کے ڈی اے کی، کیونکہ تمام ہی جو ہے وہ ایک طریقے سے اگر دیکھا جائے تو بلدیاتی سہولیات پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں. سر ماضی قریب میں اس کا بڑا فقدان رہا ہے، اس لیے کہ چونکہ کے ڈی اے کو زیادہ تر یہ سمجھا جاتا ہے کہ سندھ گورنمنٹ کی جانب سے اسے ایڈمنسٹر کیا جاتا ہے، وہ تو ابھی بھی کیا جا رہا ہے، لیکن آپ کا بحیثیت ڈی جی تعینات ہونا ایک اس طرح سے بھی بہتر ہوگا کہ آپ کے ایم سی اور کے ڈی اے کے درمیان جو کوارڈینیشن ہے اس کو بھی بہتر کر سکیں گے. اور بہت ہی میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ کے سوال کو، بہت نازک اور بہت سینسٹیو بات کی. بالکل ایسی ہے، یہ جتنے بلدیاتی ادارے ہوتے ہیں، خاص طور پہ جو لینڈ مینجمنٹ کے ادارے ہیں جس میں ایم ڈی اے ہے، ایل ڈی اے ہے، کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے، اس کا ڈائریکٹ لنک ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ، اور ان کی جو روزمرہ کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ ہے، چاہے وہ صفائی ستھرائی ہو، چاہے وہ پانی ہو، چاہے وہ آپ کے نکاس ہو، سیوریج کا. اسی طریقے سے کسی کے گھر کا کوئی ایشو ہے، کوئی نیا گھر اس نے خریدنا ہے یا اس نے کوئی بیچنا ہے یا میوٹیشن کرانا ہے اس کا، یا اس کے علاوہ ان کی انہیریٹنس کا ایشو ہے، تو وہ اس کی روزمرہ کی زندگی کا ایشو ہے، کسی کے بھائی کا ہے، کسی کے بہن کا ہے. یہ تمام چیزوں کو سالو کرنا بہت ضروری ہے. ہر انسان کا زندگی میں جس طرح ایک دفعہ وہ شناختی کارڈ بنواتا ہے یا ایک دفعہ وہ اپنا پاسپورٹ بناتا ہے، اسی طریقے سے یہ تمام چیزیں گورنمنٹ کا امیج ہوتی ہیں. اگر ہم نے اس میں ہم فیلئر ہوتے ہیں اس کی اس سیٹسفیکشن اترنے پہ اس سٹیزن کے، تو وہ کسی طور پہ بھی ہمیں اپریشیٹ نہیں کرتا، اور وہ دکھ اس کا پوری اور وہ غم اس کو پوری زندگی اپنے ساتھ لے کے چلتا ہے، اور وہ ہر جگہ بتاتا ہے کہ میں ایک دفعہ اس ادارے کیا تھا اور اس میں مجھے اس قسم کی مشکلات ہوئی، یہ ہزیمت اٹھانی پڑی اور اتنی تکالیف ہوئی، اور اس لیے وہ پوری زندگی اس کو برا کہتا ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوگی کہ سسٹم کو سائنٹیفک طریقے سے بہتر کیا جا سکے، لوگوں کا ان پرسنل انٹریکشن کم سے کم ہو، ٹیکنالوجی کا استعمال ہو، لوگ تھرو اپنے مشینز کے تھرو، ای میل، انٹرنیٹ، ٹیکنالوجی کے تھرو اپنی چیزوں کو معلوم کر سکیں. پرسن ٹو پرسن کم سے کم تعلق ہو ان کا، وہ ڈپازٹ کریں ایک چیز کو، کسی فائل کو ایک جگہ. ضروری نہیں ہے کہ کسی آدمی کے پاس جا کے اس سے ملا جائے، اس کی ٹیبل پہ رکھا جائے، اس سے بات کی جائے اور تمام چیزیں. اس کو ہم بالکل ختم کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ لوگوں کا جو ایک امپریشن ہے گورنمنٹ کے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں آ کے پریشانی کا، اس کو دور ہو سکے. اور دنیا میں اس طرح کے ماڈلز اب بنائے مینجمنٹ کے جو کہ بہت سکسیسفلی امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. ایون ترقی پذیر ممالک میں وہ بہت بہتر طریقے سے مینج کیے جا رہے ہیں. جس طریقے سے بورڈ آف ریونیو نے لارمس بنایا جس میں آٹومیٹڈ سارا ریکارڈ ہے. ہماری کوشش یہ ہوگی، کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا کے ایم سی میں ہم نے آلریڈی کام شروع کر دیا ہے. اس میں ہم اس کو بالکل آٹومیشن پر چیزوں کو لائیں جس میں انسان اپنے ریکارڈ، اپنے گھر کی چیزیں، اپنے کاغذات، اپنی تمام چیزوں کو بہت بہتر طریقے سے کر سکے. اور دوسرا ہے کہ کوئی نئی ڈیولپمنٹ اسکیمز اگر ہم لا سکے، ہمارے اس میں اس طرح کی کوئی اپارچونیٹی ہمیں ملی تو میں ضرور اس میں کوشش کروں گا. اور دوسرا کہ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا ایک کلوز لائزون رکھا جائے گا بلدیہ عظمیٰ کراچی سے، اور 6 جو ہمارے بلدیہ عالیہ ہیں اور ایک ڈسٹرکٹ کاؤنسل ان کے ساتھ، تاکہ جو پرابلمز ہوتے ہیں اس کو سالو کیا جائے. جیسے کہ اینٹی انکروچمنٹ کے ڈی اے کا بھی ہے، اینٹی انکروچمنٹ کے ایم سی کا بھی ہے، اور وہ ڈی ایم سی کے اندر بھی کام کرتا ہے. لینڈ کی یوٹیلائزیشن اور لینڈ کے جو ایشوز ہیں وہ کے ایم سی کے بھی ہیں اور کے ڈی اے کے اندر بھی ہیں. ان تمام چیزوں سے اچھا کوآرڈینیشن ہونے سے یہ تمام چیزوں کو ہم سالو کر سکتے ہیں. ہم سرخرو ہو سکتا ہے کراچی اوور آل. لوگوں کی نظر میں لوگوں کو اس سے بحث نہیں ہوتی کہ یہ بلدیہ عظمیٰ کا کام ہے، یہ ادارہ ترقیات کراچی کا کام ہے یا کسی اور ادارے کا کام. لوگ تو اس کو بالکل اسٹریٹ کہہ دیتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ اس میں فیل ہو رہی ہے. تو انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہے کہ حکومت سندھ کا نام بلند رہے اور تمام چیز جو ہماری گورنمنٹ ہے وہ ممتاز ہو، وہ اس کو اچھے ناموں سے کریں. تو اس لیے انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے، اور اس میں جو
इंटरवेंशन हम कर सके वो जरूर लाएंगे ताकि चीजें बेहतर हो, फाल हो और सिर्फ एक चीज पे फोकस हो, वो है कि लोगों की फलाह बहबूद और पब्लिक फ्रेंडली हमारा हर काम हो ताकि लोग उससे ज्यादा फायदा उठा सकें। सैफ साहब, यहाँ ये भी आपसे जानना चाहूँगा कि ख़ास तौर पे आपने इंक्रोचमेंट की बात की। पिछले दिनों आपने जो किडनी हिल पार्क है उसको आपने जो इंक्रोचमेंट से उसको ख़त्म कराया और बाकायदा उसकी डेवलपमेंट भी शुरू की गई। इसी तरह सर जो एक डिपार्टमेंट है मास्टर प्लान का, जो KDA का डिपार्टमेंट है, उसका बड़ा अहम रोल है। ये तमाम चीज़ें जो ख़राबियाँ शुरू होती हैं या इंक्रोचमेंट या चाइना कटिंग जो है, इसमें मास्टर प्लानिंग डिपार्टमेंट का बहुत अहम किरदार होता है और यही वो डिपार्टमेंट है जो कि चीज़ों को तब्दील भी करता है। सर, इसके हवाले से कोई ख़ास स्टेप्स लिए जाएंगे कि जो मास्टर प्लान चीज़ों का होता है उनको सही मानों में महफूज किया जा सके और उसमें कोई भी तब्दीली की जा रही है तो उस पर एक्शन लिया जाए? मास्टर प्लान इट्स अ मदर प्लान। मैं इसको समझता हूँ कि वो एक जिस तरह होली प्लान है, ये एक ऐसा यानी एक ऐसी मुकद्दस डॉक्यूमेंट है जिसको छेड़ना या इसमें रद्दबदल करना या उसको अपने तौर पे चीजों को चेंज करना, इट्स अ क्राइम, ये क्रिमिनल एक्ट है। मास्टर प्लान इस बार सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के पास है। हमारा उनसे बहुत क्लोज कोऑर्डिनेशन हम रखना चाहते हैं कि कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी में की जो जुरिस्डिक्शन है उसमें कोई भी नया प्रोजेक्ट अगर लॉन्च होता है, कोई भी अगर नई चीज बनने को आती है तो मास्टर प्लान के तहत हो। कोई हाई राइज है तो उसकी जो इजाजत है वो भी मास्टर प्लान के थ्रू, उसमें डिविएशन के नतीजे में या बाद में उसमें किसी तरह की ऑल्टरेशन की जाए तो वो बेहतर नहीं समझी जाती। जैसे जो भी मास्टर प्लान बनाया जाता है एक दफा वो अगले 20 साल 30 साल की जरूरियात को पूरा रख कर बनाया जाता है, तो उसके बीच में जो तब्दीलियां आती हैं वो बेहतर नहीं होती, जो कि हमने देखा भी। तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि मास्टर प्लान डिपार्टमेंट जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के पास है उनसे बेहतर राब्ता रहे, तमाम चीजों में डिस्कशन रहे और बहुत ओपन डिस्कशन हो और किसी चीज में जो हमारी राय हो वो भी जरूर इसमें इनकॉर्पोरेट की जाए ताकि कराची शहर की भी बेहतरी हो, इसमें इसकी खूबसूरती में इजाफा हो और ये जो एक कंक्रीट जंगल बनता जा रहा है वो ना बने, इसमें ओपन स्पेसेस हो, इसमें प्ले ग्राउंड हो, इसमें जो सही एम्यूनिटी की जगहें वो लोगों को मैसर हो। तमाम जिस तरह आपने किडनी हिल का नाम लिया जो 62 एकड़ की एक हसीन जगह है शहर के बस में, वो अभी डेवलप कर रही है बल्दिया उज़्मा कराची, तो वो एक बहुत ही हसीन तोहफा कराची वालों को मिलने वाला है जो कि मास्टर प्लान में शामिल था। ये स्कीम नंबर 32 है, कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इसको शुरू किया था, फलक नुमा इसका नाम रखा था। अहमद अली पार्क जो यहाँ के टाउन प्लानर थे उनके ऊपर रखा गया था, लेकिन ये कुछ लिटिगेशन की वजह से ये पसे पुश रहा 25-30 साल, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक हम उसको बहुत हसीन डेवलप कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये एक ग्रेट गिफ्ट होगा फॉर द पीपल ऑफ दिस सिटी। सर, आप थोड़ी सी बात बस मुख्तसरन करना चाहूँगा KMC के मुलाजमीन के हवाले से। एक तरफ तो उनके जो तनख्वाहों में इजाफे का इशू चल रहा है वो है, और फिर अब बहैसियत DG KDA आपको KDA के जो मुलाजमीन हैं उनके वाजिबात को भी फेस करना पड़ेगा, क्योंकि जो KDA के मुलाजमीन हैं उनकी भी तनख्वाहें कुछ माह से पेंडिंग हैं जिसमें हम उनकी जानिब से मुख्तलिफ डिमांड्स देखते रहे। क्या कहते हैं सर, पहले KMC और फिर KDA के हवाले से बता दीजिएगा। वजह फरमाया ये इश्यूज हैं। जिस तरीके से इस दफा इस बजट में 2019-20 के बजट में हुकूमत सिंध ने 15% का इजाफा किया तमाम सरकारी मुलाजमीन की बेसिक पे में, लेकिन बल्दिया उज़्मा कराची ने उसको अप्रूव किया। मैंने बीइंग द कमिश्नर उसको अप्रूव किया, मेयर कराची साहब ने उसको अप्रूव किया, लेकिन हम उसको इसलिए नहीं दे पाए कि वो हमें जो इजाफी ग्रांट तनख्वाह की आती है वो हुकूमत सिंध की तरफ से भी मौसूल नहीं हुई। इसके लिए हमने दरख्वास्त दी हुई है लोकल गवर्नमेंट सेक्रेटरी साहब को, फाइनेंस सेक्रेटरी साहब को, तो इंशाल्लाह वो अनकरीब जैसी रिलीज होती है तो
ہم ضرور اس میں ان کو جو 15% انکریز ہے وہ دیں گے. کسی ایک آدمی کا بھی اس میں آفیسرز بھی شامل ہیں, لوئر اسٹاف بھی شامل ہے. یہ ظاہر ہے ایک مشکل چیز ہے, تمام آج کل کی مہنگائی کے زمانے میں ہم سب ان کے ساتھ ہیں جو بھی اس طرح کا, اس سے کہ ہر کسی کو بھی تنخواہ اس میں سے نہیں ملی ہے, جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور جو پروٹیسٹ نہیں کر رہے. تو سر اب یہ معاملہ طے ہو گیا ہے, مطلب مذاکرات ہو گئے ہیں, کامیاب ہو گئے ہیں؟ بالکل, آج ہم نے دوسرا خط لکھا ہے لوکل گورنمنٹ سیکرٹری صاحب کو اور لوکل اور فائنانس سیکرٹری صاحب کو. میری میٹنگ بھی ہے انشاءاللہ فائنانس سیکرٹری سے, تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد یہ مسئلہ ہو, اور ہمارے تمام جو محنت کش ہیں, جو ہارڈ ورک کرتے ہیں تمام بلدی عظمیٰ کراچی میں, تو ان کی سیلری میں جو 15% اضافہ ہوا ہے بیسک پے میں وہ ہو جائے. اس کے لیے کافی تگ و دو کی جا رہی ہے اور انشاءاللہ اس میں ہم کامیاب ہوں گے. ٹھیک ہے سر, بس لاسٹ جاتے جاتے ہی بتا دیجیے گا کہ کے ڈی اے کے جو ملازمین ہیں جن کے واجبات کچھ ماہ سے پینڈنگ ہیں, تنخواہیں تھوڑی بیک لاگ میں جا رہی ہیں, اس کے لیے کیا کیا جائے گا سر؟ جائے گی, ہم اپنے ریونیو کو, جو ہمارا ریونیو کمپوننٹ ہے کے ڈی اے کا, کے ڈی اے میں جو ارننگز ہیں اس کو بہتر کرنے کی ہم کوشش کریں گے, تاکہ جو ڈپینڈنسی ہے گورنمنٹ پہ وہ کم ہو اور جو ہمارا ریونیو کمپوننٹ ہے وہ بہتر ہو. اور اس کے لیے بھی ہم پوری کوشش کریں گے کہ جلد سے جلد جو واجبات ہیں وہ دیے جائیں اور آئندہ آنے والے وقت میں تنخواہیں اور پینشن کو وقت پہ ادا کیا جا سکے. بہت شکریہ ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب, میونسپل کمشنر کے ایم سی اور ڈی جی کے ڈی ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے. ہم آپ کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں کہ آپ بہت کامیابی سے کے ڈی اے اور کے ایم سی کو بہتر انداز میں چلا سکیں. بہرحال ناظرین, یہاں اب ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.